وطن جانے والو مجھے بھی وطن لے چلو, ارے مجھے بھی وطن لے چلو, مجھے بھی وطن لے چلو, مجھے بھی وطن لے چلو, مجھے بھی وطن لے چلو. آپ سب نے بھی چہلوں منایا ہے ابھی غریبوں کا. جب چہلوں منانے کے لیے قافلہ اہل حرم زندان سے چلنے لگا تھا تو قبر کی گوشے سے, زندان کے گوشے سے ایک ننی سی قبر سے جو صدا آ رہی تھی, آئے میرے ساتھ مل کر صدا دیجئے, اے مجھے بھی وطن لے چلو, مجھے بھی, اے مجھے بھی وطن لے چلو, مجھے بھی وطن لے چلو, ارے میں کیسے رہوں گی یہاں پر, میں کیسے رہوں گی یہاں پر, یہاں ہے بلا کا اندھیرا, مجھے بھی وطن لے چلو. سب میرے ساتھ مل کر کہتے ہیں, اے مجھے بھی وطن لے, یا صاحب زمان, یا صاحب زمان, سنے جناب سکینہ کا نوحہ قبر سے, وطن لے چلو, ارے رہا ہو کے گھر جانے والو, پرسا دینے آئے ہیں الوداع, اپنی صداؤں کو آزاد کریں گے, بی بی کا نوحہ پڑھ رہا ہو کے گھر جانے والو, ارے مجھے بھی کہیں پر بٹھا لو, شہیدوں کے سر ہیں جہاں پر, ارے مجھے بھی وہیں پر سلا دو, میں بابا کے سر سے لپٹ کر سفر کاٹ دوں گی یہ سارا, مجھے بھی وطن لے چلو, یا صاحب زمان, اللہم عجل لی ولی اکل فرد, مولا ہمت دے میں پڑھ سکوں تو تجھے, اے مجھے بھی وطن لے چلو, جہاں جہاں رونے کی نیت سے آئے ہو صاحبان اولاد ہو سنو, ارے سنا ہے سنا ہے کہ واپس ملے ہیں تمہیں شمر سے میرے گوہر, ارے بھلا کیا کرو گے تم ان کا, اگر رہ گئی میں یہ
پر انہیں بھی امانت سمجھ کر یاد فنا دو زندان میں یا مجھے بھی ہائے حسین ہائے سکینہ ہائے سکینہ بی بی آوازوں پر رحمت نازل فرمائیں اپنی آوازوں کو دباؤ نہیں میں آمادہ کر رہا ہوں لوگ بچی کا بین سنو خبر سے چلو ارے نہ یوں نہ یوں چھوڑ کر جاؤ اماں مجھے شامیوں کے سہارے یتیمی کی ماری ہوئی گو ارے ستایا بہت ظالموں نے بہت خوف آتا ہے مجھ کو ارے تمہیں واسطہ سیدا کا مجھے یا زہرا ہائے سکینہ ہائے سکینہ ہائے زندان یا حسین یا حسین مجھے بھی وطن لے چلو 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 ارے جو پہنچے مدینہ تو اماں پہ وقت مصیبت نہ آئے سنا اور اکبر کی باتیں ارے سنانے کی نوبت نہ آئے میری لاش کو دیکھ کر ہی سمجھ لے گی ہر بات سورا مجھے بھی وطن لے چلو اللہم اجل ولی کرم یا صاحب زمان جتنے اولاد والے ہو آخری بین سنو جناب سکینہ چلو ارے سرے سرے شاہدی کچھ تو بولو باپ کے سر سے بیٹی میں کیا بیان کیا سرے شاہدی کچھ تو بولو ارے سفارش کرو کچھ ہماری قضا آ گئی ہے تو پھر کیا ارے میں بیٹی ہوں بابا تمہاری نہ انکار کر پائیں گی وہ پھپھی سے ذرا کہہ دو بابا مجھے بھی یا صاحب زمان یا صاحب زمان یا صاحب زمان یا صاحب زمان آمادہ کے لیے ہو جاؤ بی بی ناسوں کو قبول فرمائیں مظلوم کربلا کی ماں یقیناً اپنے دونوں شہزادوں کے پرچے لکھنے کے لیے یہاں موجود ہیں